وضو کے فرائض. منہ دھونا, وضو کرتے وقت پورے منہ کو پانی سے دھونا ضروری ہے. یہ عمل منہ کے تمام حصے بشمول زبان اور دانتوں کو پانی سے رگڑنے کی صورت میں انجام دیا جاتا ہے. ناک میں پانی ڈالنا, ناک میں پانی ڈالنا اور اسے باہر نکالنا وضو کا ایک اہم حصہ ہے. اس عمل کے ذریعے ناک کی صفائی اور تازگی کو یقینی بنایا جاتا ہے. ہاتھ دھونا, دونوں ہاتھوں کو کوہنیوں تک دھونا ضروری ہے. یہ عمل اس طرح کیا جاتا ہے کہ ہاتھوں کی تمام جلد پانی سے تر ہو جائے اور کوہنیوں تک پانی پہنچے. پاؤں دھونا, پاؤں کو ٹخنوں تک دھونا ضروری ہے. اس میں پاؤں کے تمام حصے, انگلیاں اور ایڑی کو پانی سے دھونا شامل ہے. سر کا مسح کرنا, سر کے کچھ حصے کا مسح کرنا, عام طور پر پورے سر کی چمڑی کو ہاتھ سے چھونا وضو کا ایک بنیادی حصہ ہے. یہ عمل سر کے ایک چھوٹے حصے پر کیا جاتا ہے. یہ پانچ فرائض وضو کے درست ہونے کے لیے ضروری ہیں. ان کے بغیر وضو مکمل نہیں ہوتا اور نماز کے لیے نفل نہیں ہوتی.